بسم الله الرحمن الرحيم. گونجے گی فضاؤں میں صدا ہائے حسینؑ، پھر آ گئے ایام عزا ہائے حسینؑ، شبیر پچھایا اب ہوگی نہیں جورو جفا حسینؑ، لگ جائے گا پہرا، ڈھائیں گے ستم پہلے دغا حسینؑ، ہٹائیں گے ستم گر، مسند کو محمد کی جلائیں گے ستم گر، بیمار نہ پائے گا دوا حسینؑ، پھر سید ابرا، سینے سے جگر ہوگا جدا حسینؑ، مددگار کے بازو عباس علی شہ کے علمدار کے بازو، لے جائے گی غازی کو قضا حسینؑ، بپا ہوئے گا محشر، اندر جو چلے گا شہ والا کے گلے پر، روئے گی لہو
بہائے حسینا سرور میں بکا ہے بہتا ہوا پانی میری آنکھوں سے گرا ہے گھر میں بچھی فرش عزائے حسینا حسینا آتے ایام عزا